على رسوله الكريم وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المتقين أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. قال تعالى في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. برادران عزیز، جیسے آپ سب سماعت فرما رہے ہیں، ہم سیرت پاک کے ان منور گوشوں کو جان رہے ہیں اور ہم نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ولادت پاک سعادت کس انداز سے ہوئی، اور اس سے پہلے جو واقعات رونما، جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ آفتاب کے طلوع ہونے سے پہلے جیسے ستارے روشن ہوتے ہیں، کچھ ستارے ہوتے ہیں صبح صادق کے وقت روشن ہوتے ہیں، اور آفتاب کے نکلنے کی وہ ہمیں خبر دیتے ہیں کہ انقریب سورج شروع ہونے والا ہے، اسی طرح یہ تمام جو واقعات تھے کہ ہمیں نشاندہی کر رہے تھے، ہماری رہنمائی کر رہے تھے کہ انقریب ہدایت کے جو آفتاب ہیں وہ طلوع ہونے والے ہیں، اور پھر ہم نے وہ بھی جانا کہ کیسے آپ کی جنت باسعادت کا وقت رہا، پھر کیسے آپ کا بی بی حلیمہ صادقہ کے پاس جانا اور وہاں کچھ ایسے علامات کا ظاہر ہونا کہ اس سے لوگ جان گئے، پہچان گئے کہ یہ کوئی معمولی شخصیت نہیں. جب ہم بات کرتے ہیں حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کی، تو اس کے اندر کچھ باتوں پر روشنی ڈالنا ضروری ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ دن کون سا تھا. تو مورخین، محدثین اور مفسرین سب اس بات پر متفق ہیں کہ وہ پیر کا دن تھا، کیونکہ صحیح مسلم کی حدیث ہمارے سامنے ہے جو ہمیں اس بات کی طرف دلالت کرتی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ آپ پیر کے دن روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ یہ آپ کی سنت کریمہ تھی کہ آپ ہر پیر کو روزہ رکھتے تھے. صحابہ اکرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ پیر کے دن روزہ کیوں رکھتے ہیں؟ اس پر ارشاد ہوا کہ ھذا یوم ولدت ویوم بعثت او انذر علی القرآن، کہ یہ وہ دن ہے جس دن اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اس دنیا میں بھیجا ہے، یہ میری ولادت باسعادت کا. تو اس دن میں کسی کا اختلاف نہیں ہے کہ یہ پیر کا دن، حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کا دن ہے. اب اس کی تاریخ کے اندر اختلاف ہوتا ہے کہ وہ تاریخ کون سی تھی. تو اکابر مورخین ان کے اندر امام طبری، ابن خلدون، ابن خلقان، ابن کثیر، ابن اسحاق، ابن ہشام، یہ تمام جو اکابر یعنی ان کو سب تسلیم کرتے ہیں، ان کی تواریخ کو سب امہات تواریخ میں شمار کرتے ہیں، اور جہاں پر بھی تاریخ کے حوالے سے کوئی حساب بنتا ہے تو ان کتابوں کے بغیر کوئی حساب مکمل نہیں ہوتا، وہ مورخین لکھتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم عام الفیل کے 50ویں دن یا 55ویں دن، اس میں اختلاف ہے، اس دن پیر کا تھا اور 12 ربیع الاول. یہ اکابر مورخین اپنی کتابوں میں اصل تراز ہے، چاہے وہ ابن اسحاق یا پھر معبردی ہو یا ابن خلدون ہو
کافر یعنی تمری ہو, ان تمام نے اس بات پر اپنا قلم چلایا ہے, تحقیق سے بتایا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو یوم ولادت ہے, جو تاریخ ولادت ہے, وہ پیر کا دن اور 12 ربیع الاول کا تاریخ ہے. اس پہ ہمیں علماء کی اکثریت اور جمہور کا فیصلہ سامنے آتا ہے, کیونکہ آج لوگوں میں جب کبھی, کیونکہ ہم شہر حیدرآباد میں رہتے ہیں اور یہاں پر الحمدللہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام رہتے ہیں, یہاں میلاد کا جو منظر ہوتا ہے بڑا عجیب ہوتا ہے, بڑا پرنور ہوتا ہے, اور جب لوگ اہتمام کرتے ہیں تو لوگوں میں ایک سوال اٹھتا ہے کہ بھائی تاریخ کون سی, آپ 12 کے دن اتنا اہتمام کیوں کرتے ہیں, 12 تو تاریخ نہیں ہے. تو ان کے لیے میں نے عرض کیا کہ اکابر بزرگوں نے, اکابر مؤرخین نے اس بات پر مہر لگا دی ہے, اپنے ختم کو ثبت کر دیا ہے اور بتا دیا ہے کہ لوگوں سنو, حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت یہ 12 ربیع الاول. اب اس کے بعد جب تاریخ کا تعین ہو گیا اور جب ہم نے بات میلاد کی کر دی ہے, تو کیا اس پر خوشی کا اظہار کرنا, اس کا اہتمام کرنا, اس کا شرعی حکم کیا ہے, اس کو بھی جاننے کی ضرورت ہے. کیونکہ قرآن مجید میں اللہ فرما رہا ہے اس گرو نعمت اللہ علیہ, کہ اللہ کی نعمت جو تم پر اللہ نے نازل فرمائی ہے اس کو یاد کرو. وشکرو نعمت اللہ علیکم, کہیں فرماتا ہے کہ اللہ کی نعمتوں کا شکر بجا لاؤ. اور ہم جانتے ہیں کہ اللہ نے فرما دیا لئن شکرتم لازیدنکم, کہ تم میرے نعمتوں کا خوب شکر ادا کرو, خوب اس کے بدلے میں میری حمد میری ثنا بیان کرو, جتنا تم شکر ادا کرو گے تو تمہاری نعمتوں میں اور اضافہ ہوگا. اور اللہ فرماتا ہے کہ تم اللہ کی نعمتوں کا شمار نہیں کر سکتے. یہ تمام چیزیں ہو گئی. اور نعمت کی کیا ہے کہ اللہ کا احسان ہے, اللہ کا بندوں پر احسان ہے. اللہ نے ہمیں کھانا دیا, اللہ کی نعمت ہے. اللہ نے ہمیں پانی دیا, اللہ کی نعمت ہے. آج جو قلت ہوتی ہے تو لوگ پریشان ہیں, اس نعمت کی قدر ہوتی ہے. صحت اللہ کی نعمت ہے, کہیں خدا نہ خاص کا بیماری آ جائے اس نعمت کی قدر ہوتی ہے, اور اللہ کی اس نعمت کا ہم وہ احسان کو محسوس کرتے ہیں. اور اگر ہم حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت باسعادت کی طرف قرآن مجید میں تھوڑی سی توجہ ڈالیں کہ قرآن مجید میں کیسے اس کا اظہار ہوا, اللہ نے کیسے اس کا بیان فرمایا. اللہ نے فرماتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم, کہ تحقیق کہ اللہ نے مومنین پر احسان فرمایا. یہاں پر اللہ فرما رہا ہے کہ اے مومنوں, اللہ نے تم پر احسان کیا. اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم, جبکہ تمہارے نفسوں میں سے تمہارے لیے رسول پاک کو مبعوث کر دیا. تو یہ بیشک یہ حضور کی آمد کا ذکر ہے, اس امت میں حضور کی آمد کا ذکر اللہ فرما رہا ہے. اللہ ہمیں بتا رہا ہے کہ لوگوں, ہمارے حبیب کو ہم نے بھیجا ہے. کیسے بھیجا؟ اللہ کا احسان بنا کر بھیجا. اور میں نے کئی مرتبہ عرض کیا کہ جیسے ہم جانتے ہیں کہ اللہ کے ان گنت احسانات ہیں, اللہ کی بہت سی نعمتیں ہمیں اللہ نے عطا فرمائی, لیکن کسی نعمت پر اللہ نے اپنا احسان نہیں جتا تھا. کھانے پینے سے لے کر صحت تک, والدین سے لے کر دوست احباب تک اللہ نے تمام نعمتوں کا ذکر فرمایا, لیکن کسی نعمت پر اللہ نے احسان نہیں جتایا. لیکن جب چاہا کہ مومنوں پر اپنا احسان جتائے تو اللہ نے فرمایا اے مومنوں سنو, اللہ کا احسان ہے تم پر, جبکہ ہم نے اپنے حبیب پاک کو بھیجا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تشریف لانا کہ اللہ کا سب سے بڑی نعمت, سب سے بڑا احسان. اور لوگ آج کہتے ہیں کہ خوشی کے اظہار کی ضرورت کیا ہے. لوگ سوال کرتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے چرچوں کی ضرورت کیا ہے.
آپ کی ولادت باب سعادت کا ذکر کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ ضرورت اس لیے ہے کیونکہ یہ قرآن کا طریقہ ہے. کہیں پر حضور کی بعثت کا اللہ ذکر فرما رہا ہے, کہیں پر حضور باب کی ولادت کا اللہ ذکر فرما رہا ہے. اللہ فرماتا ہے جیسے میں نے اس سے پہلے دیا ہے تقریبا کو آپ کے سامنے پیش کیا کہ لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. اللہ فرما رہا ہے جب میں قسم کھاتا ہوں اس شہر کی جس میں اے حبیب آپ کو ہم نے پیدا کیا. صرف حضور پاک کی پیدائش کا ذکر نہیں بلکہ آپ کی جائے ولادت کا بھی ذکر ہو رہا ہے, آپ کے مقام ولادت کا بھی ذکر ہو رہا ہے. اور اللہ فرما رہا ہے اے حبیب اس جگہ کی قسم ہے, اس شہر کی قسم ہے جس میں ہم نے آپ کو بھیجا ہے. آپ کی ولادت باب سعادت جس شہر میں ہوئی وہ شہر بھی اتنا معظم ہو گیا کہ ہم اس کی قسم کھاتے ہیں, آپ کے والدین کی قسم کھاتے ہیں, اور آپ پیدا ہوئے ہم آپ کی بھی قسم کھاتے ہیں. یہ حضور کی پیدائش کا ذکر نہیں تو اور کیا ہے؟ آپ کی ولادت باب سعادت کا ذکر نہیں تو اور کیا ہے؟ اس کے بعد اگر ہم تھوڑا آگے چلیں اللہ آپ کی تشریف لانے کو ایک اور انداز میں بتاتا ہے. اللہ فرماتا ہے وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. اے حبیب ہم نے آپ کو بھیجا ہے سارے عالمین کے لیے رحمت بنانا. یہ بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ذکر. کہیں پر اللہ فرماتا ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو کیا بن کر آئے؟ ہادی بن کر تشریف لائے, شہید بن کر تشریف لائے, مبشر بن کر تشریف لائے ہیں, نذیر بن کر تشریف لائے ہیں, سراج منیر بن کر تشریف لائے ہیں. اللہ فرما رہا ہے کہ ہمارے حبیب آئے یوں ہی نہیں آئے, یہ تمام صفات کو لے کر آئے ہیں, یہ تمام آمدیں مصطفیٰ کا بھی ذکر ہے. اس کے باوجود وہ کہتے ہیں کہ اللہ نے کہاں چرچا کیا, قرآن میں کون سا ایسا جگہ ہے جہاں پر چرچا نہ ہوا. اما جان سے پوچھا گیا, بیوی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا اما جان حضور کے اخلاق کریمہ کے بارے میں بتائیے, حضور کی سیرت طیبہ کے بارے میں بتائیے. اور اما جان فرماتی ہے اے صحابہ کیا آپ نے قرآن نہیں پڑھا؟ کیا آپ نے قرآن نہیں پڑھا؟ قرآن تو حضور پاک کی ہر ایک اوصاف جمیلہ کا ذکر فرماتا ہے. آپ کی ولادت باسعادت کا بھی ذکر ہے, آپ کے چلنے پھرنے کا بھی ذکر ہے, آپ کے مسکرانے کا بھی ذکر ہے, رات کی عبادت کا بھی ذکر ہے, دن کے صدقات و خیرات کا بھی ذکر ہے, آپ کے تشریف فرما ہونے کا بھی ذکر ہے, آپ کے اٹھ کر چلنے کا بھی ذکر ہے, کہیں پر آپ کے صفات کا ذکر ہے تو کہیں پر آپ کے گیسو اچھر کا ذکر ہے, کہیں چہرے منور کے چمکنے کا ذکر ہے, کہیں دندان مبارک کے دکھنے کا ذکر ہے. کون سا ایسا پہلو ہے جو قرآن نے چھوڑا ہے؟ قرآن مجید کے ہر ایک گوشے میں آپ دیکھتے ہیں کہ سرور کائنات کا ذکر. اسی لیے اما جان نے فرما دیا کیا تم نے قرآن پڑھا؟ حضور پاک کی سیرت کو جاننا چاہتے ہو؟ حضور پاک کے اخلاق کریمہ کو سمجھنا چاہتے ہو؟ قرآن پڑھو, قرآن تمہیں سکھاتا ہے سرور کائنات. ہماری ہے ہماری علم کی یہ خلت کی باعث ہے کہ ہم قرآن کو سمجھ نہیں پا رہے ہیں, صبح شام پڑھ رہے ہیں سمجھ نہیں پا رہے ہیں, کیونکہ ہم قرآن کو صرف قراءت کرتے ہیں, قرآن کی تفہیم اور تعلیم حاصل کرتے ہیں. اگر کر لیں یقیناً قرآن ہمیں سکھائے گا کہ حضور پاک کے اخلاق کریمہ کیسے. جلال عزیز اس کے بعد کسی کو یہ خیال ذہن میں آتا ہے کہ ٹھیک ہے حضور پاک کی آمد کا ذکر ہے, لیکن یہ خوشی کے اظہار کا انداز, خوشی کا اظہار کرنا, تو ہم نے قرآن مجید میں ایک طرف جان لیا کہ حضور پاک تشریف لائے سارے عالمین کے لیے رحمت بن کر تشریف لائے. اور یہاں ایک بات عرض کر کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک تعالیٰ نے سارے عالمین کے لیے رحمت مقرر کیا. ہم نے یہ آیت تقریباً بہت مرتبہ سنا, بہت مرتبہ جانا, اکثر علماء سے سنتے ہی رہتے ہیں, لیکن کبھی ہم نے رحمت پر تھوڑا سا غور کیا کہ رحمت کا مطلب کیا ہے؟ یہ صفت جو اللہ نے حضور پاک کے ساتھ لگا دی ہے, حضور پاک کو متصف فرمایا اس صفت سے, وہ صفت رحمت کا مطلب کیا ہے؟ رحمت کہتے ہیں کسی رحمت کو اگر ہم تھوڑا سا تلاش کریں اور لغت کی کتابوں میں دیکھیں اور اس کے اصطلاحی معنی اور یہاں پر خصوصاً
مطلب کیا ہے؟ معلوم ہوتا ہے کہ رحمت کا مطلب ہے وہ شے جو وجود خیر کے لیے ضروری ہے. وجود خیر کے لیے جس شے کی ضرورت پڑتی ہے اسے اللہ نے رحمت کے مطلب موصوف کیا کہ وہ رحمت ہے. وجود خیر کا مطلب ہے بھلائی کا، اچھائی کا ہونا. تو اچھائی کے لیے، دنیا کی تمام اچھائیوں کے لیے، تمام عالمین کے جتنے خیر ہیں ان خیر کے وجود کے لیے کس کی ضرورت ہے؟ اللہ کی رحمت. اللہ کی رحمت کے بغیر کوئی اچھائی ممکن نہیں. آسان الفاظ میں ہم جانتے ہیں بھائی بھلا ہونا ہے، کیا چاہیے؟ اللہ کی رحمت چاہیے تاکہ اس سے بھلا ہوتا. تمام بھلائیاں اللہ کی رحمت سے ہیں. اب سوال یہ ہوا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ نے کیا بنا دیا؟ سارے عالمین کے لیے رحمت بنا دیا. سارے عالمین کے لیے رحمت، یعنی کہ جس کے ذریعے سے تمام بھلائیاں ملتی ہیں وہ کیا ہے؟ وہ رحمت ہے. وہ رحمت کون ہے؟ اللہ فرماتا ہے سارے عالمین کی رحمت اے حبیب آپ. سارے عالمین کی رحمت کون ہے؟ حضور پاک ہے. اب جتنے خیر اس دنیا میں رونما ہوں گے، جتنی بھلائیاں اس دنیا میں ہم دیکھ رہے ہیں، یا اب دنیا کے قیام سے لے کر قیامت کے قائم ہونے تک جو کچھ بھلائیاں اس دنیا میں آئے گی اللہ کی رحمت کے صدقے میں آئے گی. اللہ نے فرما دیا اے حبیب اے عالمین کے لیے ہم نے آپ کو رحمت مقرر کیا ہے، اب آپ ہی کا وسیلہ ہوگا، آپ ہی کا صدقہ ہوگا، آپ ہی کے توسط سے ساری رحمتیں دنیا میں تقسیم ہوگی. اسی کو حضور پاک نے فرما دیا اللہ یعطی وانا الخاسر، عطا کرنے والی ذات پروردگار کی ہے، تقسیم کرنے والی ذات میری ہے. یعنی تمام اچھائیاں تمام بھلائیاں اگر کسی کو ملتی ہے تو حضور پاک کے صدقے میں. اب وہ جو احسان مند ہوگا، جو احسان مند ہوگا اپنے محسن کا، جو احسان مند ہوگا اپنے دینے والے کا، جو احسان مند ہوگا اپنے داتا کا، جو احسان مند ہوگا اپنے آقا کا، کہ جن کے ٹکڑوں پہ ہم پل رہے ہیں ان کے احسان کو ماننے والے ہوں گے تو ان کی آمد پر بھی خوشی ہوگی، ان کے ہر ایک سنت کو جان کر ہم مسرت میں ہوں گے. اور جو احسان فراموش ہوں گے حضور پاک کا کھائیں گے، لیکن زبان چلے گی تو احسان مندی میں نہیں، احسان فراموش ہی چلے گی. اس بات کو سمجھنا ہوگا کہ تمام جو بھلائیاں ہمیں مل رہی ہے یہ سرور کائنات کا صدقہ ہے، اور ہمارا فرض یہ ہے. قرآن سکھاتا ہے الجزاء الاحسان الا الاحسان، کہ احسان کا بدلہ احسان سے ہوتا ہے. تو ہم احسان کا بدلہ تو نہیں دے سکتے لیکن شکر گزار تو ہو سکتے ہیں. ہم اپنے محسن کے شکر گزار تو ہوں، محسن کو اس کے احسان کے لیے یاد تو کیا جائے. آج اس پر بھی لوگ سوال کرتے ہیں، انہیں قرآن پڑھنے کی ضرورت ہے، رحمت کے معنی کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور کچھ لوگوں کا یہ خیال ہوتا ہے کہ ابھی حضور تشریف لائے، کہ حضور پاک کا ظہور تھا، حضور پاک کا وجود تو بہت پہلے سے تھا. جب ہم ولادت باشہادت کی بات کرتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں کہ حضور پاک ابھی تشریف لائے ہیں. آپ نے 40 برس میں اعلان نبوت فرمایا تو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں 40 برس میں آپ کو نبوت ملی. نہیں، 40 برس میں آپ نے نبوت کا اعلان فرمایا، کیونکہ صحیح سنن ترمذی کی حدیث ہمارے سامنے موجود ہے جہاں پر حضور پاک ارشاد فرماتے ہیں ان کو نبیت تو آدم و بین النسل مربوط، کہ میں تب بھی نبی تھا جب آدم علیہ السلام ابھی اس مربوط کے درمیان. اب حضور پاک کی نبوت تب بھی قائم و دائم تھی. میں سرچ کرتا ہوں اس بات کو سمجھانے کے لیے، اس مثال کو سمجھنے کے لیے کہ نبی ہونا یہ صفت ہے، نبی ہونا یہ صفت ہے، اور صفت بغیر ذات کے ممکن، بغیر ذات کے صفت نہیں پائی جاتی، بغیر موصوف کے صفت نہیں پائی جاتی. مثال سمجھنے اور سمجھانے کے لیے یوں پیش ہو سکتی ہے کہ ہم اس دیوار کو دیکھتے ہیں کہ یہ ہری ہے، ہرا رنگ اس دیوار پر چڑھا ہے. اگر کوئی کہے کہ یہ ہرا پن کیا بغیر دیوار کے ممکن ہے؟
ہری دیوار کے لیے پہلے دیوار کا ہونا ضروری ہے، پھر اس پر اس کی صفت ہرے پن کا چڑھنا ضروری ہے، تو پہلے ذات ہو تو پھر صفت ظاہر ہوتی ہے، اگر ذات نہیں تو صفت قائم نہیں ہوتی۔ اسی طرح جب حضور فرما رہے ہیں کہ میں وہاں نبی نبی تھا، نبی ہونا یہ حضور پاک کی صفت ہے، جب آپ کی صفت قائم ہے تو یہ بات دلالت کر رہی ہے کہ آپ کی ذات بھی قائم ہے، ذات موجود ہے تبھی تو صفت قائم ہے۔ اب وہ کیسے اس کو سمجھنا ہے تو پھر حضرت جبرائیل علیہ السلام کی اس کا حضرت جابر کی حدیث کو جاننا ہوگا، جہاں پر حضرت جابر نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے اللہ نے کیا پیدا کرا؟ تو میرا خان نے ارشاد فرمایا ہے جابر سب سے پہلے اللہ نے تیرے نبی کے خون کو پیدا کرا۔ اور یہ بات بھی ہمارے سامنے موجود ہے، یہ حدیث پاک واضح طور پر یہ بتایا گیا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے سب سے پہلے نورانی انداز میں پیدا فرمایا۔ لوگوں کو یہ خیال ہوتا ہے نہیں، وہاں پر حضور پاک کی جب بشریت کی بات ہو لوگ کوشش کرتے ہیں کہ نہیں صرف اور صرف آپ کو بشر بتایا جائے، اور اگر کوئی نور کی نسبت آپ کی طرف پڑتا ہے تو اس کو گمراہ نہ جانے کیا کہتے ہیں، تو یہ حدیث پاک میں اس طرف بھی اشارہ ہوتا ہے۔ سورہ ترمذی کی حدیث جہاں پر حضرت آدم علیہ السلام کی خلقت سے پہلے حضور پاک کے وجود کی دلیل ملتی ہے، سرور کائنات تب بھی موجود ہے جب آدم علیہ السلام پیدا نہیں ہوئے، تو بشریت یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ بشریت وہ کس سے ابتدا ہو، بشریت کی ابتدا حضرت آدم علیہ السلام سے، اس سے پہلے کوئی بشر نہیں تھے، اسی لیے حضرت آدم علیہ السلام کیا کہتے ہیں؟ ابو البشر کہتے ہیں۔ ابو البشر کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ وہ بشریت کی ابتدا، وہاں سے بشریت شروع ہوئی، تو آدم علیہ السلام سے پہلے کوئی بشریت نہیں تھی۔ اب سوال یہ ہوتا ہے کہ آدم علیہ السلام تو ابھی پیدا نہیں ہوئے، ابھی بشریت وجود میں نہیں آئی، تصور بشریت وجود میں نہیں آیا، تب بھی حضور فرماتے ہیں میں موجود تھا، بشریت نہ تھی میں موجود تھا، ابو البشر نہ تھے میں موجود تھا، حضرت آدم علیہ السلام نہ تھے میں موجود تھا، اما جان بی بی حوا نہیں تھے میں موجود تھا، تو بشریت کا تصور تو نہ تھا لیکن حضور پاک موجود تھے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر بشریت نہ تھی تو پھر کس شکل میں حضور موجود تھے؟ لا محالہ کہنا پڑے گا کہ بشریت تو نہ تھی، کہ شکل کون سی تھی؟ تو کہنا پڑے گا نورانیت تھی۔ تو یہ اس بات کو سمجھنا چاہیے کہ حضور پاک تشریف لائے ہیں تو لباس بشری میں تشریف لائے ہیں، اور بشریت کا ہونا یہ نورانیت کے متنافی نہیں ہے، نورانیت کی ضد نہیں ہے، بشریت نورانیت کی ضد نہیں ہے کہ یہ دونوں مخالف ہیں، نہیں، یہ دونوں ساتھ بھی ہو سکتے ہیں، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس جہاں میں تشریف لائے ہیں تو لباس بشری میں تشریف، اور یہ کہہ دینا کہ نہیں نعوذ باللہ اگر کوئی نور مانے تو یہ حضور پاک کو اللہ کا حصہ اللہ کا جز ماننے کی دلیل ہے، تو نہیں یہ بات بھی تصور بھی غلط ہے، کیونکہ فرشتے سارے مخلوق ہیں، کون سی مخلوق ہے؟ نورانی مخلوق ہے، وہ بھی نور سے بنے ہیں، اس کا مطلب نعوذ باللہ یہ تو نہیں ہے کہ وہ اللہ کا حصہ ہے، نہیں، وہ بھی اللہ کی مخلوق ہے، تو نور سے ہوتے ہیں وہ بھی اللہ کی مخلوق ہوتی ہے، اللہ نے چاند، اللہ نے ستاروں کو، اللہ نے سورج کو رنگین کہا، نور سے بنے ہوئے کہا، تو وہ بھی تو اللہ کے مخلوق تھے، تو نور کا ہونا یہ مخلوق کے متنافی بھی نہیں ہے، نورانی مخلوق بھی ہو سکتا، اس بات کو سمجھنا چاہتے ہیں۔ تو اب لوگ کہتے ہیں کہ بھائی آپ میلاد پر حضور پاک کی آمد پر خوشی کا اظہار کرتے ہیں، یہ کہاں سے آپ نے دلیل نکالی ہے؟ تو قرآن مجید میں اللہ فرما رہا ہے بفضل اللہ وبرحمته وبذلك فليفرح، کہ اے حبیب آپ سے کہتے ہوئے کہ اللہ کے فضل اور اللہ کی رحمت پر خوشی کا اظہار کرو،
خوشی کا اظہار کرو اس پر اللہ کے فضل پر، اللہ کی رحمت پر. اب سوال یہ ہوا کہ فضل اور رحمت سے مراد کیا؟ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ رئیس المفسرین حمر الامت، آپ سے پوچھا گیا، صحابی رسول ہیں، حضور پاک کے چہیتے صحابی جن کے شرح صدر کے لیے حضور پاک نے دعا فرمائی ہے، تو حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ سے صحابہ کرام پوچھتے ہیں اے ابن عباس بتائیے کہ یہاں پر فضل اور رحمت سے کیا مراد ہے؟ تو حضرت ابن عباس فرماتے ہیں فضل سے مراد علم ہے اور رحمت سے مراد حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس. اور قرآن خود ہمیں کہتا ہے کہ حضور پاک تشریف لائے تو رحمت پر کا تشریف لائے، ایک طرف حضور کی آمد کو حضور پر اللہ رحمت فرما رہا ہے اور دوسری طرف اللہ فرما رہا ہے کہ رحمت پر تم خوشی کا اظہار کرو، اس پر کیسے انکار ہو سکتا ہے؟ اب اگر ہم آگے چلے احادیث کریمہ کے اندر دیکھتے ہیں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ولادت باسعادت کی خصوصیت بیان کر، جیسے میں نے تین کے روزے کے دن کی بات کی، صحیح مسلم کتاب الصیام کے اندر یہ حدیث موجود ہے، باب صوم یوم الاثنین کے اندر یہ باب آپ نے مقرر کیا، امام مسلم نے اس حدیث پاک کو لایا اور حضور پاک صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ آپ تین کے دن روزہ کیوں رہتے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا ھذا یوم ولدت، یہ میری ولادت باسعادت کا دن ہے اس لیے روزہ رکھتا ہوں. یعنی اس دن کی سگنیفیکنس ہے، اہمیت ہے، خصوصیت ہے، یہ عام دن نہیں ہے، تبھی تو حضور پاک کس دن روزہ رہ رہے ہیں. اور روزہ رہنا یہ کبھی عبادت کے طور پہ بھی ہوتا ہے، کبھی خوشی کے طور پر بھی ہوتا ہے. روزہ عبادت کے لیے بھی ہے، روزہ شکرانے کا بھی ہوتا ہے، خوشی کا اظہار کرنے کے لیے بھی ہوتا ہے. اور اس کی دلیل بھی ہمیں صحیح مسلم میں ملتی ہے، جہاں پر باب صوم عاشورہ کے اندر دس محرم کے روزے کے باب میں امام مسلم نے حدیث پاک نقل فرماتے ہیں کہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی ہجرت فرمائی تو وہاں پر آپ نے یہودوں کو دیکھا، یہودی لوگ وہاں پر پہلے سے مقیم تھے، ان کو دیکھا اور ان کے لیے حضور نے پوچھا کہ وہ دس محرم کے دن روزہ رہتے تھے، اپنے گھر والوں کو نئے کپڑے بناتے تھے، اپنے بچوں کے لیے نئے نئے چیزیں خریدتے تھے اور ایک خوشی کا ماحول ہوتا تھا. سرور کائنات نے پوچھا کہ جاؤ صحابہ معلوم کرو یہ دن کی خصوصیت کیا ہے، اتنا بڑا اہتمام کیوں ہے؟ صحابہ اکرام گئے جا کر انہوں نے پوچھا کہ کیا بات ہے، ماجرا کیا ہے، یہ خوشی کے اظہار کی وجہ کیا ہے، یہ اہتمام کی وجہ کیا ہے؟ تو انہوں نے کہا آج کے دن اللہ نے موسیٰ علیہ السلام اور ہماری قوم کو فرعون سے نجات دی، دس محرم کو موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے فرعون سے نجات دی، بنی اسرائیل کو ظالم سے بچا لیا، ہمیں نجات ملی، اس لیے ہم خوشی کا اظہار کرتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ حدیث پاک سنی، جب یہ ماجرا سنا، تمام بات سنی، حضور پاک نے فرمایا لوگو ان سے زیادہ حقدار تو ہم ہیں، موسیٰ علیہ السلام کے زیادہ حقدار تو ہم ہیں، وہ ایک دن روزہ رہتے ہیں، ہم دو دن روزہ رہتے ہیں، ہم دو دن روزہ رکھنے کے کون فرما رہے ہیں؟ سرور کائنات فرما رہے ہیں. حضور پاک نے ان کے اس خوشی کے عمل کو بلکہ کہا کہ وہ ایک دن روزہ رہتے ہیں، ہم موسیٰ علیہ السلام کو ان سے زیادہ چاہتے ہیں، ہم دو دن روزہ رکھیں. اس کو دو باتیں مانو، ایک بات تو یہ ہے کہ روزہ رکھنا یہ عرب کے خوشی کا اظہار ہے، عرب جب کبھی خوش ہوتے تو روزہ رکھ کر اپنی خوشی کا اظہار کرتے، اللہ کی بارگاہ میں شکرانہ پیش کرتے کہ پروردگار تیری نعمت ہے، ہم اس پر خوش ہیں، ہمارے اس روزے کو قبول فرما. اسی روزے کو حضور پاک اپنے خوشی کے اظہار کے لیے پیر کے دن روزہ رہتے ہیں. تو یہاں پر معلوم ہوا کہ عرب میں خوشی کا اظہار کیسے روزہ رکھ کر ہے. تو خوشی کا اظہار جو جائز طریقے سے ہو سکتا ہے. دوسری چیز، امام سجستانی صاحب ارشاد الساری آپ فرماتے ہیں
اس حدیث پاک سے یہ بات سمجھاتے ہیں صحیح ہے کہ یہ حدیث موجود ہے. امام ابن حجر عسقلانی صاحب فتح الباری سے پوچھا گیا, آپ سے پوچھا گیا ہے ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ, اتنے بڑے محدث ہیں آپ, اتنے زیادہ آپ کو حدیث یاد ہیں, آج لوگ میلاد مناتے ہیں, آج لوگ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باشعارہ پر خوشی کا اظہار کرتے ہیں, کیا اس پر کوئی دلیل ہم قائم کر سکتے ہیں؟ آپ اتنے بڑے محدث ہیں, ذرا ہمیں سمجھائیے کوئی دلیل ملتی ہے کیا؟ آج لوگ دلیل ہی پوچھتے ہیں. ابن حجر عسقلانی سے ہی پوچھا گیا کہ کوئی میلاد کے قیام پر, میلاد کی خوشی پر کوئی دلیل ہے؟ تو آپ نے فرمایا لوگوں میں نے اس کی دلیل صحیح حیض میں پائی ہے, بخاری مسلم میں پائی ہے. لوگ پریشان ہو گئے, بخاری مسلم میں میلاد کی دلیل وہ کیسے؟ آپ نے کہا کہ جب موسیٰ علیہ السلام کی قوم ان کی نجات پر خوشی کا اظہار کر سکتی ہے, ان کی قوم کی نجات پر خوشی کا اظہار کر سکتی ہے, اس سرور کائنات رحمت للعالمین کی آمد کو ایک قوم کی نجات نہیں سارے عالمین کی نجات ہے, سرور کائنات کی آمد کو سارے عالمین کے لیے رحمت ہے, ہدایت ہے, رہنمائی ہے, تمام ظلمتوں کو مٹنے والی ذات کا آنا سرور کائنات کا آنا ہے. اور جب آپ تشریف لائے تو یہ نعمت صرف ایک قوم کے لیے نہیں تھی بلکہ سارے عالمین کے لیے تھی. تو موسیٰ علیہ السلام کی نجات پر اگر کوئی خوشی منا سکتا ہے تو حضور پاک کے آنے آمد پر اور بڑی خوشی منانی چاہیے. کون کہہ رہے ہیں؟ علامہ ابن حجر عسقلانی رحمۃ اللہ علیہ صاحب فتح الباری شارح بخاری فرما رہے ہیں, اور علامہ خستلانی شاہد ارشاد الشاری آپ بھی شارح بخاری ہیں, آپ فرماتے ہیں کس حدیث پاک پر؟ وہ جو ابو لہب کی حدیث ہے صحیح بخاری کے اندر کتاب النکاح باب امہات الرضاعات کے اندر جو حدیث ہے, جہاں پر وہ حدیث مشہور ہم جانتے ہیں بی بی صہیبہ کا ذکر آیا جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رضاعی ماں تھی, آپ کا ذکر آیا کہ امام بخاری نے آپ کا تعارف کیسے دیا کہ یہ وہی خاتون ہے, یہ وہی ذات مقدسہ ہے کہ جنہوں نے ابو لہب کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا خبر دی. ابو لہب کی والی تھے, ابو لہب کو آمد کی خبر دی, حضور کی ولادت باسعادت کی خبر دی. ابو لہب, اس کو ابو لہب کیوں کہتے ہیں؟ وہ بڑا مغرور تھا, چہرہ ہمیشہ لال رہتا تھا, لہب کہتے ہیں شعلے کو, بھڑکتا شعلہ ہمیشہ لال ہوتا ہے, ویسے ہی چہرہ غرور سے لال رہتا تھا, وہ لوگ اس کا نام ہی ابو لہب رکھ تھے. اب غرور والا آدمی تکبر میں سرشار ہے, بھرا پڑا ہے تکبر سے, اس نے کیا کیا؟ خوشی کے مارے بس انگلی سے اشارہ کر دیا, جا آزاد, اپنی والی بی بی صہیبہ کو کہا تم آزاد ہو جاؤ, تم نے مجھے میرے بھتیجے کی ولادت کی خوشی سنائی ہے, اس خوشی میں مجھے آزاد کرتا ہوں. یہاں تک بھی حدیث کافی تھی, امام بخاری یہیں بھی نہیں رکے, امام بخاری آگے چلتے ہیں کہتے ہیں کسی نے خواب میں دیکھا ابو لہب کو مرنے کے بعد, قرآن نے تو کہہ دیا تھا تبت یدا ابی لہب وتب, ابو لہب کو ہلاک ہونے والا ہے, ہلاک ہو گیا, قرآن کہتا ہے ابو لہب ہلاک ہو گیا. اب اس کی ہلاکت کے بعد کسی نے خواب میں دیکھا اس کے رشتہ داروں میں امام خستلانی اور امام ابن حجر عسقلانی اپنی شرح میں لکھتے ہیں وہ دیکھنے والے کون تھے؟ حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ, حضور کے چچاجان تھے, رشتے میں ابو لہب کے بھائی ہوتے تھے. خواب میں دیکھا ابو لہب کو بڑا تکلیف میں, بڑا آسودہ, بہت زیادہ پستہ حال, بہت زیادہ ایسا دکھتا ہے کہ بہت مار پڑے. قرآن نے کہہ دیا کہ ہلاک ہو گیا تو پھر مار تو پڑنے ہی تھے, سزا تو ملنی ہی تھی, حال تو خراب ہونا ہی تھا. اب اس کے بعد جب حضرت عباس نے پوچھا کیا حال ہے, بتاؤ کیا حال ہے ابو لہب, کیسی کٹ رہی ہے؟ ابو لہب نے کہا کہ بہت زیادہ تکلیف میں ہوں, ہر دن مجھ پر عذاب ہوتا ہے, میں نے حضور پاک کو نہیں مانا, ہر دن مجھ پر عذاب ہوتا ہے, میں نے ان کی گستاخی کی, ہر دن مجھ پر عذاب ہوتا ہے. لیکن ہفتے کا ایک دن آتا ہے, پیر کا دن ہوتا ہے,
کہ جہاں میرے عذاب میں تخفیف ہو جاتی ہے، عذاب میں کمی آ جاتی ہے، اور یہاں میری انگلی اور انگوٹھے کے درمیان ایک سوراخ کر دیا گیا ہے، ایک چھوٹا سا چھید ہے جہاں سے مجھے ٹھنڈا پانی ملتا ہے، دوزخ کی حالت میں ٹھنڈا پانی مل رہا ہے۔ اس نے کہا کہ آگے کہتا ہے معلوم ہے وجہ کیا ہے، کہ میں نے آپ کے نبی کی آمد پر، حضرت حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد پر میں نے خوشی کا اظہار کیا تھا، اور میری باندھی کو میں نے آزاد کیا تھا، اس لیے اللہ مجھے پیر کے دن عذاب میں کمی کرتا ہے اور ٹھنڈا پانی دیتا ہے۔ اس پر یہاں معلوم ہوا کہ حضور پاک کی آمد کی خوشی میں ابو لہب کی عذاب میں کمی ہوتی ہے۔ لوگ کہتے ہیں ہمیں ابو لہب سے کیا ہے، وہ تو ابو لہب کا کام تھا، اس کا معاملہ ہے، ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ تو ہمیں اس بخاری شریف کی شرح والے بتاتے ہیں کہ تعلق ہے کہ نہیں ہے، کیونکہ ہم تو نہیں جانتے، لیکن وہ جاننے والے ہیں، وہ ہمیں سمجھاتے ہیں، وہ ہمیں بتاتے ہیں تعلق ہے کہ نہیں ہے۔ صاحب ارشاد الساری شارح بخاری امام مستلانی اپنی کتاب میں لکھتے ہیں کہ جب ابو لہب شقی بدبخت تھا، حضور پاک کا دشمن تھا، جب ایسے شقی بدبخت نے ناجانستہ طور پر، انٹینشن نہیں تھا اس کا، حضور پاک کو جانتا نہیں تھا، لیکن صرف بھتیجے کی خوشی میں اس نے خوشی کا اظہار کیا، اپنی باندھی کو آزاد کیا، تو حضور پاک کی ذات پر کی آمد کی خوشی میں اتنا سا بھی اظہار اللہ نے اس کو رائے گا جانے نہیں کیا، اللہ نے اسے جنت میں دوزخ میں رکھا، دوزخ میں رکھ کر وہاں پر عذاب تو چل رہا تھا، لیکن جب جب پیر آتا اسے احساس دلایا کہ اے ابو لہب تو نے میرے حبیب کی خوشی منائی تھی، لیکن یہاں پر عذاب میں کمی کرتا ہوں، یہاں تجھے ٹھنڈا پانی دیتا ہوں۔ تو صاحب ارشاد الساری امام مستلانی فرماتے ہیں کہ جب ایک ابو لہب جیسے بدبخت پر اللہ کا یہ انعام ہے کہ عذاب میں کمی ہے، ٹھنڈا پانی ہے، تو ایک مومن ہو، حضور کا غلام ہو، اللہ کی عبادت کرنے والا ہو، نیک متقی پرہیزگار ہو، اور وہ حضور پاک کی آمد کی خوشی مناتا ہو، اللہ کا انعام کتنا بڑا ہوگا۔ آپ سمجھا رہے ہیں، اس حدیث پاک کو جوڑ کر بتا رہے ہیں کہ صرف ابو لہب تک نہیں ہے، ہر مومن اگر اس پر عمل کرے، حضور پاک کی آمد پر خوشی کا اظہار کرے، اللہ کے انعام بہت بڑے ہوں گے، بہت بڑے ہوں گے۔ برادران عزیز، یقیناً وقت ہمارا مکمل ہوا، انشاءاللہ ہم یہ کوشش کریں گے کہ ہم نے میلاد کی حضور پاک کی آمد کا بھی ذکر سنا اور آپ کی آمد پر خوشی کے اظہار کو بھی جانا، انشاءاللہ اس میں بھی کچھ اور گوشے بن جاتے ہیں۔ جیسے لوگ کہتے ہیں کہ بھائی جو عمل آج ہو رہے ہیں کہ بیان کرنا، درود کی محفل کرنا، نعت پاک کو پڑھنا اور سننا، یہ تمام چیزیں اور ان کی شرعی حیثیت کیا ہے، اور میلاد کو تمام ایک مکمل جائزہ لیتے ہوئے اس کا شرعی حکم کیا ہے، اس کو ہم آئندہ جمعہ جاننے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگے جب تک مبارک سلام کو رکھ موت کی ایمان کرتے وقت نظر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیلا نصیب فرما بنے، میں نیک اور صالح تخلیوں کو اظہار کروں، ہمارے گناہوں کو معاف کروا، ہمارے گناہوں کو نیکیوں سے تبدیل کر دے، ہمیں جب پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور فرما، ہمیں جب بیمار ہیں انہیں شفا کامل عطا فرما، ہمیں جب مخروض ہیں ان کے خرچوں کو عطا فرما، مالک عمر پریشان کی اس امت کو رہنمائی عطا فرما، توفیق عطا فرما، آسانی عطا فرما، سکون عطا فرما، اپنی رحمت سے بہرحال فرما، جو کچھ کہے ہیں جو کچھ سنے ہیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والحمد للہ۔ نعرہ رسالہ۔